نمبر ایک کیس حق المسلم على المسلم خمس رد السلام وعيادة المريض واتباع الجنازة وإجابة الدعوة وتشميت العاطف. ترجمہ. مسلمان کے مسلمان پر پانچ حق ہیں. نمبر ایک سلام کا جواب دینا. نمبر دو مریض کی مزاج پرسی کرنا. نمبر تین جنازے کے ساتھ جانا. نمبر چار اس کی دعوت قبول کرنا. نمبر پانچ چھینک کا جواب یرحمک اللہ کہہ کر دینا. نمبر ایک کیس حق المسلم علی المسلم خمس رد السلام وعیادة المریض واتباع الجنازة وإجابة الدعوة وتشميت العاطف. ترجمہ. مسلمان کے مسلمان پر پانچ حق ہیں. نمبر ایک سلام کا جواب دینا. نمبر دو مریض کی مزاج پرسی کرنا. نمبر تین جنازے کے ساتھ جانا. نمبر چار اس کی دعوت قبول کرنا. نمبر پانچ چھینک کا جواب یرحمک اللہ کہہ کر دینا. نمبر ایک کیس حق المسلم علی المسلم خمس رد السلام وعیادة المریض واتباع الجنازة وإجابة الدعوة وتشميت العاطف. ترجمہ. مسلمان کے مسلمان پر پانچ حق ہیں. نمبر ایک سلام کا جواب دینا. نمبر دو مریض کی مزاج پرسی کرنا. نمبر تین جنازے کے ساتھ جانا. نمبر چار اس کی دعوت قبول کرنا. نمبر پانچ چھینک کا جواب یرحمک اللہ کہہ کر دینا.